अस्सलामुअलैकुम। IRC पॉडकास्ट से मोहम्मद सगीर आपकी खिदमत में हाज़िर हैं और आज हम दोबारा से इमोशनल मैनेजमेंट रिलेटेड कुछ जो टिप्स हैं उस पे हम बात करेंगे। हमने लास्ट टाइम कुछ डिस्कशन किया था जिसमें हमने डिफरेंट उसका एक रिकैप दे देता हूँ ताकि ऑडियंस इजीली कनेक्ट कर सके। और आज जो हम उसकी जो कोपिंग स्किल्स से रिलेटेड इफ़ेक्टिव कोपिंग स्किल्स और इसकी जो इमोशंस को डील करने के जो स्पेसिफिक टिप्स हैं उस पे काम करेंगे, हम उस पे डिस्कस करेंगे ताकि डे टू डे इमोशनल स्ट्रेसेस जो हैं, इमोशनल इश्यूज़ हैं, उन्हें हम अच्छे से डील कर सकें। तो बेसिकली इमोशंस जो हैं, इमोशनल प्रॉब्लम्स, स्ट्रेस, एंग्जाइटी, इवन ऐसे इमोशंस जो पेनफुल होते हैं, डिस्ट्रेसिंग होते हैं, जो स्ट्रेन काज कर सकते हैं, ये वो इमोशंस होते हैं यानी दबाव और तनाव के बायस बनने वाले इमोशंस या जज्बात। ये ऐसे इमोशंस होते हैं जो कि हमारी रोज़मर्रा के जो हमारे अतवार होते हैं, जो तरीके होते हैं प्रॉब्लम्स को डील करने के, प्रॉब्लम्स को समझने के, ये वही तरीके होते हैं जो लेटर ऑन अगर क्रॉनिक और रोज़ाना की बुनियाद पे अगर आप इन तरीक़ों में इंगेज होते हैं, इनका इस्तेमाल करते हैं और ये अगर एक स्पेसिफिक पैटर्न है और नेगेटिव पैटर्न है तो ये वो पैटर्न होगा जो आपको लॉन्ग टर्म में किसी भी इमोशंस रिलेटेड प्रॉब्लम्स जैसे एंग्जाइटी, डिप्रेशन, OCD, इवन जो मूड रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं उसकी तरफ भी लोगों को लेके जा सकता है। सैडनेस, क्रॉनिक सैडनेस की तरफ, डिप्रेशन की तरफ लेके जा सकती है। एंग्जाइटी जो है या फियर जो है वो आपको एंग्जाइटी, फ्यूचर रिलेटेड जो एंटिसिपेशन है वो आपके लिए ओवरवेलमिंग हो सकती है। तो इस तरह की जो प्री ऑक्यूपेशंस हैं, एप्रीहेंशंस हैं, इनका तदारक या इनको कैसे रूट आउट कैसे करना है उसके से रिलेटेड हमने बात करनी है। हमने इसके अलावा डिफरेंट ऐसे ह्यूमंस जो ट्रेंड्स थे, जो मैलएडैप्टिव कोपिंग पैटर्न्स थे, जैसे अवॉइडेंस है, सोमैटिक अवॉइडेंस पे डिस्कस किया था हमने, कॉग्निटिव अवॉइडेंस पे डिस्कस किया था हमने, सिचुएशनल अवॉइडेंस पे जिसमें हम मुख्तलिफ लोगों को, जगहों को और सिचुएशंस को इसलिए हम अवॉइड कर रहे होते हैं कि वो हमारे लिए पेनफुल होती हैं, हम उनसे घबरा रहे होते हैं, हमें उनसे खौफ आ रहा होता है और यही वो वजूहात होती हैं कि हम ऐसे पेनफुल सिचुएशंस को एक्टिवली अवॉइड करते हैं। और ये अवॉइडेंस बेसिकली हमारी जो एक लूप क्रिएट करता है, एक साइकोलॉजिकल लूप होता है जिसे हम साइकोलॉजिकल फीडबैक लूप भी कहते हैं। और ये वो ऐसा लूप क्रिएट करते हैं ये नेगेटिव इमोशंस कि एक दफ़ा जब आप अपनी प्रॉब्लम को अवॉइड कर देते हैं, आपको इमीडिएटली उस एंग्जाइटी, उस टेंशन, उस डिस्ट्रेस से एक शॉर्ट टर्म में उसका एक बेनिफिट होता है। वो प्रॉब्लम, वो डिस्ट्रेस या वो स्ट्रेन जो है, दबाव, वो ख़त्म हो जाता है। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल कि आपने किसी से मिलना था किसी एक सिचुएशन में जहाँ पे स्टेक्स इन्वॉल्व थे और आपको ये मालूम था कि ये जो प्रॉब्लम है या ये जो सिचुएशन है आपके लिए बड़ी इम्पॉर्टेंट है और इसमें आपने बड़ा जो क्रूशल चीज़ें वो डिस्कस करनी है या उनको सॉल्व करना है, जिसमें मे बी आपने अपने से रिलेटेड कोई जो सफाई पेश करनी हो कुछ लोगों के सामने, कोई एक ऑन गोइंग कन्फ्लिक्ट है उसे रिजॉल्व करना है, तो डेफिनेटली आपसे रिलेटेड बात की जाएगी। आपका उस प्रॉब्लम में जो कंट्रीब्यूशन आपकी तरफ से हुआ है, जो प्रॉब्लम्स आपने कंट्रीब्यूट किए हुए हैं, उसका आपको उन चीज़ों से रिलेटेड ज़िम्मेदार ठहराया जाना है। तो ये वो जो ज़िम्मेदारी आपने लेनी है, इंसान इससे घबरा रहा होता है और फिर वो जो क्रूशल टॉक करना नहीं चाहता क्योंकि उससे घबरा रहा होता है। तो ये जो एक्टिव अवॉइडेंस के पैटर्न्स होते हैं, ये जब आप अवॉइड करते हैं उस सिचुएशन को, डॉज करते हैं, मोबाइल फ़ोन ऑफ कर दिया, डिस्कनेक्ट हो गए, जो आपका कंट्रीब्यूशन था उससे गायब हो गए, जो मंज़र था उससे आप निकल गए, तो अब ये होता है कि आपको इमीडिएटली वक्ती तौर पे एक प्रॉब्लम जो है वो फेस ना करने से एक सुकून मिलेगा, एक रिलीफ मिल सकता है जो कि शॉर्ट टर्म रिलीफ होता है। अब ये वो रिलीफ आपको रीइंफोर्स करता है, आपको एक ऐसा जो है वो एक ऐसा बिलीफ पैटर्न बनाता है कि जब भी प्रॉब्लम्स होंगी उन्हें अवॉइड करना है। तो इसके साथ होता ये है कि आपकी जो सेल्फ इस्टीम है
پرابلمس کو ہینڈل کرنے کی، پرابلم سے ریلیٹڈ ایک پازیٹیو آؤٹ کم مائنڈ میں رکھنے کی کہ یار میں مشکل ترین حالات یا مشکل جو سچویشنز ہیں یا ڈیفیکلٹ پیٹرنز ہیں ان سے میں نبرد آزما ہو سکتا ہوں، میں ڈیل کر سکتا ہوں، میں فیس کر سکتا ہوں. یہ والی جو ایک ایفیکیسی بلیف ہوتا ہے یا یہ ایک تھنکنگ پیٹرن ہوتا ہے، ایک آپ کو اپنے اوپر ایک اعتماد ہوتا ہے، خود اعتمادی کی ایک کیفیت جو ہے یہ انسان کے اندر آہستہ آہستہ ختم ہونا شروع ہو جاتی ہے. اور نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ تھوڑا سا بھی سٹرین ہوتا ہے آپ اس کو ایک تو ایگزیجریٹ کرتے ہیں، میکسیمائز کرتے ہیں کہ اسی طرح کا سٹرین ہوگا جو کہ انیویٹیبل ہے، جو بہت ہی پرابلمٹک ہوگا میرے لیے، اور سلوشن آپ کے پاس وہی آپ کا ایک ٹپیکل پیٹرن ہوگا کہ آپ ایک پرسسٹنٹ رسپانس پیٹرن کے تھرو اسی کا ڈیل کرنے کا ایک ہی طریقہ ہوگا کہ اوائڈ کی جائے اس سچویشن کو، اس سے بھی بھاگا جائے یا دور ہو جائے. اب یہ جو ڈیٹیچمنٹ ہوگی یا بھاگنا ہے سچویشن سے، یہ لانگ ٹرم میں آپ کے لیے پرابلمز پیدا کرنا شروع کر دے گا. آپ کے ریلیشن شپس خراب ہونا شروع ہو جائیں گے. آپ کے جو اگر آپ آکوپیشنل لائف میں، اپنی اکیڈیمک لائف میں، یا آپ ایون اپنے انٹرپرسنل جو لائف ہے، آپ کی جو سوشل لائف ہے، تو یہ وہ سارے ایریاز ہوں گے جو افیکٹ ہونا شروع ہو جائیں گے. تو ڈس فنکشننگ جو ہے آپ کی ان تین ایریا سے متعلق جو آپ کی جو کام کاج کی صلاحیت تھی ایفیکٹولی، یا جتنے آپ مؤثر طریقے سے ان معاملات کو ڈیل کر رہے تھے جو کہ آپ کے کام کاج سے متعلق تھا، جو آپ کے اپنی جو سوشل لائف ہے اس سے ریلیٹڈ تھا، اور اگر آپ طالب علم میں اسٹوڈنٹ ہیں تو آپ کی جو اکیڈیمکس تھے اس سے ریلیٹڈ تھا، یہ چیزیں افیکٹ ہونا شروع ہو جاتی ہیں. اور آپ ایک جو ہے پرسسٹنٹ ایک ایسی سٹیٹ آف مائنڈ میں رہنا شروع ہو جاتے ہیں جو کہ کسی نہ کسی ڈیزیز سے ریلیٹڈ ہوتی ہے، ڈپریشن سے ریلیٹڈ ہو سکتی ہے، انگزائٹی سے ریلیٹڈ ہو سکتی ہے. ایون اس طرح کے پیٹرنز ڈیولپ ہو جاتے ہیں جو کہ پرسسٹنٹ ہوتے ہیں، اور آپ کی روزمرہ کی جو آپ کی ایک شخصیت ہے یا جو زندگی ہے، آپ کی اپنی زندگی میں ان چیزوں کے آثار نمایاں ہونا شروع ہو جاتے ہیں. یہ وہ وقت ہوتا ہے جب آپ کے گھر والے آپ کے ارد گرد موجود جو سگنیفیکنٹ ہوتے ہیں وہ پوائنٹ آؤٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ آپ کے اندر یہ پرابلم ہے، آپ ایسا کیوں ہوتے ہیں، آپ چڑچڑے ہو گئے ہیں، آپ اریٹیبل رہتے ہیں موسٹ آف دی ٹائم، آپ جو ہے لوگوں کو ایکٹیولی اوائڈ کرتے ہیں، آپ کی جو ورک ریلیٹڈ اسائنمنٹس ہیں وہ آپ وقت پہ کمپلیٹ نہیں کرتے، آپ وقت گزارتے رہتے ہیں، ٹائم لیتے رہتے ہیں، پروکراسٹینیٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں. یہ اب ایسی سچویشنز ہونا شروع ہو جاتی ہیں جو آپ کو آپ کی زندگی میں ایک ہیوی جو ٹول ہے وہ آپ سے جو ہے نا آپ کے اوپر آنا شروع ہو جاتا ہے. اب اس سچویشن سے جو سلوشن ہے وہ بیسیکلی سب سے پہلے جو کی ہے وہ ایکسیپٹنس ہے، ایکسپریشن ہے، کہ آپ ایکسیپٹ کریں اپنی اس کنڈیشن کو اور ایکسپریس کرنا شروع کریں. ایسے لوگ جو آپ کے ارد گرد موجود ہیں جیسے سگنیفیکنٹ ہیں، تو ان میں سے وہ جینون لوگ جن کے ساتھ آپ اپنی فیلنگز شیئر کر سکتے ہیں، جنہیں آپ سائیکلوجیکلی ٹرسٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ یار یہ وہ لوگ ہیں جو جینونلی آپ کو سنیں گے، آپ کے احساسات کا، آپ کی باتوں کا مذاق نہیں بنایا جائے گا، اسے کانفیڈینشیل رکھیں گے. ایسے جو دوست احباب ہیں آپ کے سگنیفیکنٹ ہیں ان کے ساتھ آپ ڈسکس کر سکتے ہیں، ان کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں. تو جیسے ہی آپ شیئر کرنا شروع کریں گے بیسیکلی آئیڈینٹیفیکیشن آف پرابلم سٹارٹ ہونا شروع ہو جائے گا. جیسے ہی آئیڈینٹیفیکیشن ہونا شروع ہو جائے گا آپ کو، اب آپ کو کچھ پیٹرنز، کچھ کوپنگ سکلز کی ضرورت ہے. اس میں سب سے امپورٹنٹ یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنے جو ایموشنز ہیں انہیں امبریس کریں اور ایک ویلیو مائنڈ میں رکھیں کہ یہ جو ایموشن ہے، انگزائٹی ہے یا فیئر ہے یا کوئی اور سٹرین ہے یا ڈسٹریس آپ فیل کر رہے ہو اپنے اندر، ایون سیڈ فیل کرتے ہیں جو آپ کو موٹیویٹ کرتی ہے کہ آپ لوگوں سے دور ہو جائیں، لاس کو پروسیس نہ کریں، تو لاس کو پروسیس کرنا شروع کریں. ایون آپ کی جو ایموشنز ہیں، فیلنگز ہیں، اس کے بارے میں یہ ضرور جانیں کہ یہ جو ہے لائف لانگ نہیں ہے، یہ ایور لاسٹنگ ایموشن نہیں ہے، یہ بریف سپین کے لیے ہے، اس کا ایک خاص دورانیہ ہے اور مختصر دورانیہ ہے، ایک خاص وقت کے لیے آئے گی اور چلی جائے گی. تو جب وہ آئے آپ کو تو اس کو آپ نے اس طرح سے فیل کرنا ہے کہ جیسے کہ ایک ویو پیٹرن ہے. آپ ایک ساحل پہ کھڑے ہیں اور آپ دیکھتے ہو کہ ایک بہت بڑی
جو ویو ہے وہ آپ کی طرف اپروچ کر رہی ہے، تو آپ دیکھیں گے جب ساحل پہ پہنچتی ہے تو بالکل پوری طرح سے وہ جو ہے مرج ہو جاتی ہے اور ختم ہو جاتی ہے اس کی انٹینسٹی۔ تو ایموشنز بھی اسی طرح سے ہیں، آتے ہوئے محسوس ایسے ہوتے ہیں کہ یہ آپ کو کرش کر دیں گے، بڑے انٹینس فیل ہوتے ہیں، اوور ویلمنگ فیل ہو رہے ہوتے ہیں، لیکن آپ اگر انہیں ایکسپیرینس کرنا شروع کر دیں تو آپ کو لگے گا کہ وہ ایک ویو ہوگی جو آپ میں فیل ہوگی اور پھر وہ سیٹل ڈاؤن ہو جائے گی۔ ایموشنز کو جتنا اوائڈ کریں گے وہ اتنا فریکوینٹلی اور اتنا ہی اسٹرانگلی واپس آپ کی طرف دوبارہ اس کا سپیل ہوگا۔ تو ڈفرینٹ سپیلز ہوں گے، انہیں ایکسیپٹ کریں، امبریس کریں، ایکسپریس کریں، تو ہوگا کیا کہ آپ ایموشنز کو چینلائز ریگولیٹ کرنا شروع کر دیں گے۔ سیکنڈ جو ہے اس کے لیے کہ ہم بیسیکلی ایموشنز کو فزیکلی کوگنیٹیولی پروسیس کر رہے ہوتے ہیں، تو فزیکلی پروسیس کرنے کا میں نے آپ کو ٹپ دے دی ہے کہ اس کو ایکسپیرینس کریں۔ اسی طرح سے کوگنیٹیو یعنی کہ سوچ میں، تھنکنگ میں آپ اس کو مائنڈ جو ہے آپ کا اس پیٹرن پہ آپ نے دیکھنا ہے کہ ایسی کون سی سوچیں آپ نے رکھی ہوئی ہیں جو آپ کی ان نیگیٹو ایموشنز کو انٹینسیفائی کر رہے ہیں، اس کی شدت میں اضافہ کر رہی ہیں۔ ایسی سوچیں ہوتی ہیں جو نیگیٹو تھنکنگ ہوتی ہے، جیسے کہ میں یہ کبھی نہیں کر سکوں گا، میرے لیے بہت مشکل ہے۔ تو یہ جو آپ کی اس طرح کی سٹیٹمنٹ ہوتی ہیں کہ یہ سچویشن بالکل مجھے کرش کر دے گی، میں بالکل جو ہے انیبل ہوں اس سچویشن میں، بالکل اس کے اہل نہیں ہوں کہ میں یہ سچویشن کنٹرول کر سکوں، تو اپنے اندر جو ہے وہ ایک کر گزرنے والی جو فیس کرنے والی اس طرح کی تھاٹس پیٹرن آپ نے ڈیولپ کرنا ہے، پازیٹیو تھنکنگ بنانی ہے، اپنے آپ کو حوصلہ دینا ہے، نہ کہ آپ کی سوچ میں حوصلہ شکنی کے ایسے سوچیں نہیں ہونی چاہیے۔ تو جب آپ پازیٹیو تھنکنگ ڈیولپ کر لیتے ہیں، اور پازیٹیو تھنکنگ کی جو شناخت ہے وہ اس طرح سے ہو سکتی ہے، یا اس کو آپ اس طرح سے ڈیولپ کر سکتے ہیں کہ یہ بیسیکلی نیگیٹو تھنکنگ کے اپوزٹ سچویشن ہوگا، اپوزٹ تھاٹس ہوں گے، بالکل اس کے مخالف جو ہے قسم کا کنٹینٹ ہوتا ہے جو پازیٹیو تھنکنگ ہوتی ہے۔ اور نیگیٹو تھنکنگ جو ہوتی ہے وہ ان پلیزنٹ ہوتی ہے، وہ جب آپ کے اندر چل رہی ہوگی تو آپ اس سے اچھا کمفرٹیبل یا پلیزنٹ فیل نہیں کر رہے ہوں گے، اور آپ کو لگے گا کہ یہ ایسی سوچیں جو آپ کو جکڑ لیتی ہیں اور بار بار سوچیں آ رہی ہوتی ہیں، ریپیٹیو ہوتی ہے، انٹروسیو ہوتی ہیں، آپ کے ذہن میں داخل ہو جاتی ہیں اور آپ کو ہائی جیک کر رہی ہوتی ہیں۔ تو ان تھنکنگ پیٹرنز کا یا یہ جو خاص قسم کی سوچیں ہیں ان کو آئیڈینٹیفائی کریں، ان کو لکھ لیں۔ لکھنے کے بعد آپ دیکھیں کہ اس کا اپوزٹ پازیٹیو سٹیٹمنٹس کیا بن سکتی ہیں، وہ سیلف جو سٹیٹمنٹس ہوں گی پازیٹیو وہ ان کے بالکل اپوزٹ بنائیں، اور وہ آپ اپنے ساتھ جو ہے اس کو ریپیٹ کریں، اس کو دہرا سکتے ہیں اپنے ذہن میں۔ جیسے ہی نیگیٹو تھنکنگ آئے اس کی جگہ آپ نے یہ پازیٹیو تھنکنگ ریپیٹ کرنی ہے۔ تو ڈیفینیٹلی جو آپ اپنے ایموشنز کو ایک ہلکا سا آپ فزیالوجیکل جو آپ کے اندر ایک سائن یا کلو آپ نے فیل کیا، جیسے کہ سویٹنگ یا ایک ہارٹ فلیش فیل کیا، اور آپ اس کو ایگزیجریٹ کرنا شروع کر دیا سوچوں میں، تو وہ آپ کے لیے مے بی ایک پینک اٹیک یا ایسی انگزائٹی ہو جو آپ کو فینٹ کر سکے، لیکن اسی کو وہ انگزائٹی آپ کا جو ہے آؤٹ آف کنٹرول فیل ہو سکتی ہے۔ اور اسی انگزائٹی کو اگر آپ پازیٹیولی اور اس ایک جو آپ نے فزیکل کلو اپنے اندر دیکھا تھا، ایک ایسا سائن جو آپ نے پک کیا تھا جو افیکٹ ریلیٹڈ تھا یا فزیکل سینسیشن ریلیٹڈ تھا، اس کو اگر آپ پازیٹیولی اور اس وقت آپ ریلیکس کرنے کا سوچیں، کوئی بھی میتھڈ ہو سکتا ہے ریلیکس کرنے کا، آپ کوئی جو ہے خاص قسم کی آیت پڑھ سکتے ہیں، اس پہ کنٹمپلیٹ کر سکتے ہیں، آپ ڈیپ بریدنگ کر سکتے ہیں، گہرے سانس لے سکتے ہیں، انہیل آپ نوز سے کریں، ایکزیل ماؤتھ سے کریں، یعنی کہ ناک سے سانس لیں گہرے سانس اور منہ سے اس سانس کو واپس نکالیں، یہ پیٹرن کر سکتے ہیں۔ آپ آنکھیں بند کر کے کسی ریلیکسنگ پوز میں ریلیکس کر سکتے ہیں، اور ایک خاص قسم کا جو آپ کے کوئی بھی آپ کو جیسے کوئی بھی چیز آپ کو پسند ہے وہ آپ اس کا تصور اپنے ذہن میں قائم کر سکتے ہیں۔ تو یہ وہ پازیٹیو اسٹریٹجیز ہوں گی جو آپ کو ہیلپ کریں گے کہ اس طرح کی ایموشنز، اس طرح کی جو فیلنگز ہیں جو آپ کے لیے
प्रॉब्लमेटिक होती हैं उनको आप अच्छे से कोप कर सकें। ये इफ़ेक्टिव कोपिंग मैकेनिज़्म है। हम अपने इमोशंस को कभी भी किसी भी लेवल पे अवॉइड नहीं कर सकते, ना ही आप हमेशा की ज़िंदगी के लिए हमेशा के लिए इन इमोशंस को अपने अंदर सप्रेस कर सकते, आप इन्हें दबा भी नहीं सकते। ये अनकॉन्शियसली कॉन्शियसली आपके जहन में आते रहेंगे। तो आप इनका एक ही सॉल्यूशन है, वो इनको अच्छे से चैनलाइज करना, इनको रेगुलेट करना। और जैसे ही आप रेगुलेट करना शुरू कर देंगे, अपने इमोशंस को डिस्कस करना शुरू कर देंगे, उसको डीप डाउन डाइसेक्शन करना शुरू कर देंगे अपने इमोशंस का, कि आपकी फिज़िकल सेंसेशंस क्या होती हैं, कब पैदा होती हैं, कॉग्निटिव लेवल पे क्या सोचें चल रही होती हैं, सिचुएशंस में क्या होता है, अर्ली जो वार्निंग साइंस हैं वो आप जब पिक कर लेते हैं और आपके पास कोई ना कोई अच्छा सपोर्ट सिस्टम मौजूद है, जिसमें आपका स्पाउस हो सकता है, आपका बहन भाई सिबलिंग्स में से कोई हो सकता है, आपके माँ बाप में से कोई ऐसा हो सकता है, आपका कोई दोस्त ऐसा हो सकता है जो कि जेन्युइन हो, तो ये वो सोशल सपोर्ट सिस्टम है जहाँ पे एक्सप्रेस कर सकते हैं। इवन अगर आप किसी को भी जेन्युइन नहीं समझते तो बीइंग अ मुस्लिम आप अपनी नमाज में जाएं, नमाज में अल्लाह के सामने अपने आप को एक्सप्रेस करें, सजदा करें, सजदे में अपने इमोशंस, अपने थॉट्स, अपनी फीलिंग्स अल्लाह के सामने एक्सप्रेस करें। जेन्युइनली आपको जो है एक जो सेंस ऑफ सेटिस्फेक्शन, रिलीफ फील होगा और अल्लाह की ज़ात पे कंटेमिनेट करें। तहज्जुद के वक्त, फजर के वक्त उठें, उससे पहले ज़िक्र करें और अपनी जो डीप जो आपकी इंट्रोस्पेक्शन है वो करें, अपने थॉट्स पे, अपने इमोशंस पे, अपनी फीलिंग्स पे, और देखें कि क्या आपकी ज़िंदगी जो है वो आप अल्लाह के बताए हुए तरीके जो हैं, जो एक इस्लामिक वेज़ हैं या टीचिंग्स हैं उसके मुताबिक हैं या नहीं है। क्योंकि बीइंग अ मुस्लिम हमारा जो आइडियल सेल्फ है वो इस्लाम ही है और इस्लाम रिलेटेड है। जैसे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा हमारा एक आइडियल हो सकता है। तो अपने आप को उस आइडियल सेल्फ के करीब लेके आएँ। तो जितना आप उसके करीब होंगे उतना आप अच्छा महसूस करेंगे, उतना आप सेटिस्फाइड फील होंगे। तो ये जो सेटिस्फेक्शन, हैप्पीनेस है, इत्मीनान जो है, ये आपका किसी भी मटेरियल चीज़ से नहीं हासिल होता। आप अगर कहते हैं कि औलाद का ज़्यादा होना आपके लिए ज़हनी जिस्मानी इत्मीनान का बायस होगा, तो ऐसा नहीं होता। अगर आप समझते हैं कि आपका दौलतमंद होना आपको ज़हनी जिस्मानी और नफ्सियाती लिहाज से इत्मीनान का बायस होगा, तो ये इत्मीनान बख्श चीज़ें नहीं होती। जायदाद का ज़्यादा होना, माल व असबाब का ज़्यादा होना इत्मीनान बख्श नहीं है, जबकि आपकी अपनी कोर वैल्यूज़ हैं। आपका जो ज़ाब्ता हयात वो किस पे है, आपका बिलीफ सिस्टम कहाँ से बना हुआ है, वो किन अकीदों पे बेस्ड है। अगर वो अकीदे सही हैं, ट्रू हैं और वो इस्लाम की रूह के मुताबिक हैं, क्योंकि आपके अंदर भी एक रूह है जो स्पिरिचुअलिटी, डिवाइन, अल्लाह की तरफ और अल्लाह की तरफ रग़बत रखती है। और अगर आप उसको अल्लाह से दूर रखेंगे तो वो रग़बत आपको मुख्तलिफ़ नफ्सियाती इमोशनल जो मैनिफेस्टेशंस हैं, एंग्जाइटीज़ की सूरत में, डिप्रेशन की सूरत में, सैडनेस की सूरत में, डिससेटिस्फेक्शन की सूरत में, इवन खालीपन के एहसास की सूरत में, ये सारी की सारी चीज़ें आपको महसूस होती रहेंगी जब तक कि आपकी सोल जो है वो कनेक्ट ना हो जाए। हम अपनी ज़िंदगी में अपने जिस्म पे तो बहुत अच्छा कर रहे होते हैं, इसको सारे प्लेयर्स दे रहे होते हैं, इसको पूरी तरह से फीड कर रहे होते हैं। हम अक़ल को भी समहाउ किसी न किसी लेवल पे, कॉग्निटिव लेवल पे भी फीड कर रहे होते हैं। हम नॉलेज गेन कर रहे होते हैं, इंफॉर्मेशन गेन कर रहे होते हैं, हम मीडिया पे रहते हैं, हम जो है जो एक टेलीविज़न है वहाँ से जो भी आईटी के डिफरेंट जो प्लेटफॉर्म्स हैं इंफॉर्मेशन हासिल करने के, आर्टिकल्स हैं, रिसर्च हैं, बुक्स हैं, हम सब पढ़ के अपने अक़ल को भी फीड कर रहे होते हैं, उसकी भी एक फीडिंग है। इसी तरीके से आपके अंदर एक हार्ट है, एक कल्ब है, उसकी भी तो फीडिंग है, उसके लिए भी ज़िक्र है, कंटेम्पलेशन है, उसके लिए भी तो है इंट्रोस्पेक्शन। वो क्यों नहीं कर रहे हम वो एक जो तसव्वुर खुदा है वो अपने अंदर क्यों नहीं पैदा कर सकते? हम अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत इस दिल में कैसे कंटेन कर सकते हैं? वो मोहब्बत कैसे आएगी हम में? हम कैसे जो है वो शुक्रगुज़ार हो सकते हैं अपने रब के? और वो जो एक प्रैक्टिस है सब्र की और शुक्र की, वो कैसे कर सकते हैं? तो ये सारे के सारे
عقیدے ہیں، پیٹرنز ہیں جو ہم لیک کر رہے ہیں، اور جب ہم یہ چیزیں لیک کریں گے تو ہماری سچویشنز، ہماری یہ جو دنیا ہے یہ پھر ہمارے لیے سیٹسفیکشن کے بجائے ڈسسیٹسفیکشن اور فرسٹریشن کا باعث بنے گی، اور یہ فرسٹریشن ڈیفینیٹلی سائیکولوجیکل ہیلتھ پہ بھی امپیکٹ رکھے گی اور سائیکولوجیکل النس کی طرف ہمیں پش کرتی رہے گی۔ تو اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا، انشاءاللہ جو کمنگ ویک ہوگا اس میں ہم مزید اس کی ڈیفرنٹ جو ڈیٹیل ہوں گی اس پہ ڈسکس کریں گے، اور ایموشن ریلیٹڈ جو پرابلمس ہیں پھر ہم ان ڈیزیز کو ون بائی ون ڈسکس کریں گے۔ تو تب تک کے لیے اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔